وما کان النفس لن تموت الا باذن اللہ, اور کسی جان کے لیے یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ مر سکے, اس پر موت وارد ہو مگر اللہ کے حکم سے. کتابا مؤجلا, وہ تو لکھی ہوئی شے ہے اجل معین کے ساتھ, ہر ایک کا وقت ہے. ڈیتھ از دی بیسٹ گارڈ, آپ کا باڈی گارڈ جو ہے سب سے بہترین وہ موت ہے. موت کا وقت جب ہے تبھی آئے گی, اس سے پہلے کوئی آپ کے لیے موت لا نہیں سکتا. لہذا سب سے بڑی حفاظت انسان کے لیے خود اس کی موت ہے. وما کان النفس لن تموت الا باذن اللہ کتابا مؤجلا ومن یرید ثواب الدنیا نؤته منها, جو کوئی دنیا کا اجر و ثواب چاہتا ہے ہم اسے دیتے ہیں. یہ سورہ بقرہ میں بھی ہم پڑھ چکے تھے حج کے ذکر میں. ومن یرید ثواب الاخرت نؤته منها, اور جو واقعتاً آخرت کا ثواب چاہتا ہے, بدلہ چاہتا ہے, جزا چاہتا ہے اپنے اعمال کی, ہم اس میں سے اس کو دیں گے. بس وسوز الشاکرین, اور شکر کرنے والوں کا کو ہم جزا دیں گے.